اللہ کا فرمان ہے والعصر زمانے کی قسم، اللہ تبارک و تعالی جس سے سچا کوئی نہیں ہے۔ قرآن کریم میں اللہ فرماتا ہے وَمَنْ أَصْدَقُ مِنَ اللَّهِ قِيلًا، اللہ سے زیادہ سچ بولنے والا کون ہو سکتا ہے؟ وَمَنْ أَصْدَقُ مِنَ اللَّهِ حَدِيثًا، اللہ سے زیادہ سچی بات کس کی ہو سکتی ہے؟ اس کے باوجود بھی اگر اللہ تبارک و تعالی قسم کھا رہا ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ بعد میں بیان کی جانے والی بات بہت ہی زیادہ اہم اور بہت ہی زیادہ ضروری ہے۔ اللہ تبارک و تعالی نے اس آیت کریمہ میں زمانے کی قسم کھائی ہے، اور قرآن کریم میں اللہ تبارک و تعالی نے مختلف چیزوں کی قسم کھائی۔ کبھی اللہ تبارک و تعالی نے تین اور زیتون یعنی انجیر اور زیتون کی قسم کھائی، کبھی اللہ تبارک و تعالی نے سورج کی قسم کھائی، کبھی اللہ رب العالمین نے چاند کی قسم کھائی، کبھی اللہ نے اپنی ذات کی قسم کھائی، کبھی اللہ تبارک و تعالی نے اپنے نبی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے حیات طیبہ کی قسم کھائی،